ਗੱਲ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੋਈ ਹੋਵੇਗੀ ਟੋਟਲ 100 ਰੁਪਏ ਦਾ ਬਾਸ ਦੇ وہی غلطی ہے سدر صاحب آنا ہے تو سرانا کے سوٹ لے تو کہنے کے تو آپ سیدھے جا رہے نہ ادھر آ جاؤ نہیں گا فیصلہ ہے ڈاکٹر کو سینٹر ٹھیک ہے روڈ نہیں ختم ہوتا جی روڈ پٹے دا نا اچھا آستہ آستہ جمنا میں چار کلو میٹر ہوئے چار ہو ہی رہے نا ختم ہی ہو گئے تقریبا انڈیا والا روڈ تے روڈ ایک چیز ہے وہاں پہ وہ پی ٹی وی کا جو ہے نا وہ سینٹر جو نگا پربت ہے اسرار خان جڑا ہے نا اس کا علاقہ ہے شوگران کو پیچھے اس کا گراں ہے دور ہے جی بنا بنے دور ہونا لیکن سلپ ہو جاتی گڑی ہے کچی نا کچی ہے جگہ رڑ جاتی ہے سلپ ہو جاتی ہے بندہ گھروں نہ کرتا
ਦੂਰ ਉੱਚੀ ਹੈ ਉਹ ਤੇ ਹੀ ਖਲਸੀ ਦੇਖ ਲੈ ਸਹੀ ਜਰਦੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਸਹੀ ਵੀ ਪਾਲੀ ਸੈਡ ਹੈ ਪਾਲੀ ਸੈਡ ਤੇ ਹੋਰ ਅੰਦਰ ਦੋ ਰਾਹੀ ਬੰਦ ਰਾਹ ਰਾਲੀ ਟੈਕਟਰ ਫੜ آج اس کے پیٹ میں گروڑ ہوگا تو ہمیں پڑ رہے ہیں Thank you.